وادی در کو تے گلیب بخشاں کا ایک دور افتادہ آخری گاؤں ہے. در کو 3 مہینے برف سے ڈھکی رہتی ہے. یہ وادی سیاحت کے لیے ایک گہوارے کی مانند رکھتا ہے. یہاں کے لوگ نہایت سادہ اور مہمان نواز ہیں. میں پاکستان کے ٹوریزم ڈپارٹمنٹ اور سیاح کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ اس درکوت ویلی میں آئے اور قدرت کے جو حسن ہے اس سے لطف اندوز ہو جائے.